آج کی ویڈیو ایک ایسی ویڈیو ہے جو شیطان کی ازمائش اور یسو المسیح کی حکمت کو اس انداز میں پیش کرے گی کہ آپ سن کر اس بیت کو حیران ہو جائیں گے جب شیطان نے یسو کو بیابان میں آزمایا تو اس نے زبور اکانوے کی آیت گیارہ اور بارہ کا حوالہ دیا وہ اپنے فرشتوں کو تیرے بارے میں حکم دے گا کہ وہ ہر جگہ تیری حفاظت کریں وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے تاکہ تیرے پاؤں کو کسی پتھر سے ٹھوک کر نہ لگے یہ آیات شیطان نے اتفاق نہیں چنی زبور اکانوے صرف ایک دعا نہیں بلکہ یہ ہمیں ایسا بید سکھاتا ہے کہ جو شخص خدا کے قریب رہتا ہے اس کی حفاظت خود خدا کرتا ہے یہ نزدیکی وقت نہیں بلکہ ہمیشہ رہنے والی ہوتی ہے ایسی گہری قربت صرف یسو جو خدا کا بیٹا ہے خدا کے ساتھ رکھ سکتا ہے کوئی عام انسان ہر وقت خدا کی ایسی موجودگی میں نہیں رہ سکتا اس ویڈیو میں ہم زبور اکانوے کا اصل مطلب جانیں گے اس کا تاریخی پس منظر روحانی پیغام اور خدا کی ذات کے بارے میں گہری سچائی ہم یہ بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ شیطان کی طرف سے یسو کی آزمائش اس کے خدا کے ساتھ رشتے اور اس کی الہی حیثیت کو کس طرح ظاہر کرتی ہے کیا شیطان یسو کی الوہیت کو آزما رہا تھا یا وہ خدا کے بڑے منصوبے کو ظاہر کرنا چاہتا تھا اس پرانے راز کو آج گہرائی کے ساتھ سمجھیں گے سب سے پہلے زبور کانوے کا تاریخی اور الہی پس منظر دیکھتے ہیں زبور اکانوے ان الفاظ سے شروع ہوتا ہے جو حق تعلی کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سائے میں سکونت کرے گا زبور اکانوے اس کی پہلی آیت یہاں پردے کا مطلب خدا کی خاص موجودگی جیسے قدیم زمانے میں حیکل کے اس حصے میں ہوتا تھا جہاں خدا کا جلال ظاہر ہوتا تھا عبرانی زبان میں سایہ سے مراد خدا کی رحمت حفاظت اور رہنمائی جب خدا نے بنی اسرائیل کو دن میں بادل کے ستون کے ذریعے اور رات کو آگ کے پلر میں سے حروج کی کتاب تیرواں باب اور اس کی اکیس سے بائی سائد جب کہا جاتا ہے رہنا تو اس کا مطلب صرف وقتی پناہ لینا نہیں بلکہ ہمیشہ کے کے لیے خدا کے قریب رہنا ہے یہ ایسا رشتہ ہے جو صرف یسول مسیح خدا کے بیٹے کو حاصل ہے کیونکہ وہ خدا کا کلمہ ہے اور خدا کی موجودگی خود اس میں ظاہر ہوئی یوحنا کی انجیل پہلا باب ایک سے چودہ آیت عام انسان جو گناہ کی فطرت رکھتا ہے اس میں طاقت نہیں کہ وہ ہر وقت خدا کی ایسی پاک موجودگی میں رہ سکے بحر مردار کے تماروں میں زبوری ان زبوروں کے ساتھ ملا ہے جنہیں بدروہوں کو نکالنے کی دعاوں کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا اس سے پتہ چلتا ہے کہ یروشلم کی دوسری ہیکل کے دور پانسو سولہ قبل از مسیح سے ستر عیسوی تک میں یہ زبور بدی کی روحانی طاقتوں کے خلاف ایک طاقتور دعا سمجھی جاتی تھی مگر سب سے بڑا یہ زبور خدا کی قدرت اس کی بادشاہی اور یسو کے ساتھ اس کے گہرے رشتے کو ظاہر کرتا ہے ایک ایسا رشتہ جو عام انسانوں کو حاصل نہیں اور دراصل زبور یسو المسیح کے بارے میں ہی ہے نہ کہ کسی انسان کے بارے میں نہ کہ کسی عام ایماندار یا مسیح کے یا کسی یہودی کے بارے میں آگے اور بھی بہت سارے بید آپ کا انتظار کر رہے ہیں اب ویڈیو کا یہ حصہ آپ کو ہلا کر رکھ دے گا آپ کی سوچ کو چیلنج کرے گا کہ آج تک آپ نے زبور کے بارے میں اتنی گہرائی سے کیوں نہیں جانا کنانی دیوتاؤں اور عبرانی بائبل کا تقابل زبور کانوے میں کچھ خاص الفاظ استعمال ہوئے ہیں جیسے وبا تباک روح اور اڑتا ہوا تیر یہ الفاظ صرف بیماری یا خطرے کی علامت نہیں ہیں بلکہ ان کا تعلق قدیم زمانہ کے کنانی دیوتاؤں سے بھی جڑا ہوا ہے سب سے پہلے جو لفظ ہے وہ ہے وبا جب آپ زبور اکانوے اور اس کی تین آیت کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کیونکہ وہ تجھے سیاد کے پھندے سے اور مہلک وبا سے چھڑائے گا یہ عبرانی زبان میں تاؤن یا بیماری کے لیے استعمال ہوتا ہے مگر اس کا تعلق کنانی دیوتا ریشف سے بھی ہے جو جنگ بیماری اور تباہی کا دیوتا مانا جاتا تھا پرانی تحریروں میں بتایا گیا ہے کہ ریشب تیر چلا کر بیماری پھیلاتا تھا حبقوب کی کتاب ہے تیسرا با پانچ آیت میں بھی اس قسم کی تصویر کشی کی گئی ہے مگر زبور اکانوے یہ بتاتا ہے کہ ایسی تمام قوتیں خدا کے اختیار میں ہیں اور ان کا خدا کے سامنے کوئی زور نہیں یہ تو ابھی صرف زبور کا آغاز ہے اور آگے مزید کون کون سے بید آپ پر کھلنے والے ہیں ویڈیو کو دیکھتے رہیے اب ہم زبور 91 اور اس کی 6 آیت کو پڑھتے ہیں تو لکھا ہے نہ اس وبا سے جو ہندیرے میں چلتی ہے نہ اس ہلاکت سے جو دوپہر کو ویران کرتی ہے زبور 91 6 میں اس کا ذکر ہندیرے میں پھیلنے والی وبا اور دوپہر کو آنے والی تباہی کے طور پر کیا گیا ہے یہودی تفسیری کتابوں میں اسے ایک بدرو یا شیطانی طاقت کے طور پر بیان کیا گیا ہے کنانی عقیدوں میں ایک دیوتا تھا موت جو موت اور زیر زمین دنیا کا دیوتا تھا اور یہی تصور یہاں تبا کن روح میں نظر آتا ہے لیکن زبور اکانوے میں بتایا گیا ہے کہ یہ سب قفتیں بھی خدا کے قابو میں ہیں اب ہم دیکھتے ہیں نمبر تین پر اڑتا ہوا تیر اب ہم ایک اور دیوتا کے بارے میں دیکھتے ہیں زبور 91 اس کی پانچ آیت میں لکھا ہے تو نہ رات کی حیبت سے ڈرے گا دن کو اڑنے والے تیر سے یہ بھی ریشب کے ساتھ جڑا ہوا ہے کیونکہ قدیم عقائد کے مطابق وہ تیر سے بیماری پھیلاتا تھا اس وقت لوگ سمجھتے تھے کہ بیماریاں اور بدروہیں ہوا میں اڑتی ہیں جیسے تیر مگر زبور اکانوے ہمیں تسلی دیتا ہے کہ جو خدا پر بھروسہ رکھتا ہے وہ ان سب چیزوں سے محفوظ رہتا ہے اب ہم نمبر چار پر دیکھتے ہیں پہاڑ اور خدا کی موجودگی اگرچہ زبور اکانوے میں پہاڑ کا ذکر نہیں لیکن کنانی مذہب میں پہاڑ دیوتاؤں کی رہائش گاہ سمجھے جاتے تھے جیسے پہاڑ سافن بائبل میں خدا کی موجودگی پہاڑ سیون اور کوہ سینا پر ظاہر ہوئی جو کنانی تصور کی اصل اور درست شکل ہے اب اس سے پہلے کہ ہم مزید اس ویڈیو کو گہرائی کے ساتھ دیکھیں ایک آپ سے سوال ہے کہ آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ابلیس نے زبور اکانوے کا ہی کیوں حوالہ دیا اس کی وجہ کیا تھی کیونکہ اس حوالے میں ہمیں پتا چلتا ہے کہ شیطان یہ کہتا ہے کہ یہ زبور زبور تیرے لیے ہے کیونکہ یہ زبور اپنے اندر ایک راز چھپائے ہوئے ہے جو کہ ہمیں جاننے کی ضرورت ہے اب ہم دیکھتے ہیں یسو کی ازمائش خدا باپ کے ساتھ رشتے کا امتحان جب شیطان نے یسو کو بیا بان میں ازمایا متی کی انجیل چوتھا باپ ایک سے گیارہ آئے اور لوکا کی انجیل چوتھا باپ ایک سے تیرہ آئے تو اس نے زبور اکانوے گیارہ بارہ کا حوالہ دیا اس کا مقصد یسو کی الوہیت اور خدا باپ کے ساتھ اس کے خاص رشتے کو چیلنج کرنا تھا زبوری کانوے اس کی پہلی آیت میں کہا گیا ہے کہ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سائے میں سکونت کرے گا یہ بات یسو المسیح کی الوہی فطرت کی نشاندہی کرتی ہے یسو نہ صرف خدا کی موجودگی میں تھا بلکہ وہ خود خدا کی موجودگی کا زندہ اکثر تھا یوہنہ کی انجیل پہلا باب چودہ اور پلوس سلکا حد کلسیوں کے نام اس کا دوسرا باب اور اس کی نو آیت یہ رشتہ وقتی یا عارضی نہیں تھا بلکہ ہمیشہ رہنے والا اور گہرا تھا ایسی قربت جو عام انسان اپنی گناہ گنا فطرت کی وجہ سے حاصل نہیں کر سکتا شیطان نے یسو کو کہا کہ وہ ہیکل سے چھلانگ لگائے تاکہ فرشتے اسے بچائیں اس کوشش کا مقصد تھا کہ یسو کو خدا کے منصوبوں سے ہٹایا جائے اور اسے اپنی الوہیت کو ثابت کرنے پر مجبور کیا جائے اگر یسو ایسا کرتا تو شیطان سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں ازاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ ویڈ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے کیونکہ اس چینل کی ہر ویڈیو آپ کے لیے ایک نئی سچائی ایک نیا بھید لے کر آتی ہے خدا کے کلام کو سنتے ہیں جان لیتا کہ وہ خدا کے ساتھ کتنا خاص رشتہ رکھتا ہے اور پھر وہ سلیپ سے پہلے ایک نئی سازش کرتا لیکن یسو نے اس پر جواب دیا اور یسو نے کہا کہ تو خداوند اپنے خدا کی ازمائش نہ کر متی کی انجیل چوتھا باب سات آیت اور استثناء کی کتاب چھٹا باب سول آیت یہ جواب صرف شیطان کی چال کو ٹھکرانے کے لیے نہیں تھا بلکہ اس نے اکانوے کے گہرے معنی کو بھی واضح کیا یعنی خدا کی حفاظت ہمیشہ کے لیے اپنے منصوبے کے مطابق ہوتی ہے اور یسو جو خدا کا بیٹا اور اس کی موجودگی کا زندہ اکس ہے اس منصوبے کا مرکزی حصہ ہے یہ تینوں ازمائشیں اپنے اندر بہت ہی گہرے معنی چھپائے ہوئے ہیں اگر آپ ان کے بارے میں مزید ڈیٹیل کے ساتھ جاننا چاہتے ہیں اس ویڈیو کے بعد آپ ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا اور وہاں پر آپ کو ویڈیو مل جائے گی جس میں یسول مسیح کے چالیس دن کے روزے کے بارے میں بتایا گیا ہے اور ایک اور ویڈیو بھی ملے گی جس میں یسول مسیح کی تینوں آزمائشوں کو بڑی ہی گہرائی کے ساتھ بیان کیا گیا ہے جو کہ آپ کو حیران کر کے رکھ دیں گی یہاں پر میں ایک اور بہت خاص اور اہم بات کرنے والا ہوں یہ آپ غور کے ساتھ سنیے گا بہت سارے لوگ کمنٹس میں جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ پاسٹر جی فلاں ٹاپکس پر ویڈیو بنا دے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہمارے چینل پر سو سے زیادہ ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں اور آپ جب وہاں پر جا کر تلاش کریں گے تو آپ کو ہر ٹاپک کے بارے میں گہرائی کے ساتھ جو ہے وہ ویڈیوز مل جائیں گی ان کو بھی دیکھیے گا سو so, کمنٹس کرنے سے پہلے ضرور ہمارے چینل کو وزٹ کیجئے گا صرف ایک ویڈیو کو دیکھنے تک محدود نہ رہیں بلکہ کلام کو زیادہ گہرائی کے ساتھ سمجھنے کے لیے ضرور ہمارے چینل کو وزٹ کریں اب ہم دیکھتے ہیں زبور کانوے اور مسیحی توقعات دوسری حیکل کے زمانہ میں یہودیوں کا ماننا تھا کہ دعود اور سلیمان کے پاس بدروہوں پر قبضہ پانے کی طاقت تھی ایک یہودی مورخ جہوسفس اور تلمود میں بتایا گیا ہے کہ سلیمان کی حکمت اور بدروہوں پر قابو پانا بہت مشہور تھا چونکہ مسیح داؤد کی نسل سے آنا تھا لوگ امید کرتے کہ وہ بھی بدروہوں کو نکالے گا اور خدا کی حکمرانی کو دکھائے گا زبور اکانوے اس امید کی بنیاد تھا کیونکہ اسے روحانی جنگ میں خدا کی حفاظت کی دعا سمجھا جاتا تھا اور آپ یہ لائن سن کر حیران ہوں گے جب آپ یسو المسیح کی خدمت کے بارے میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر یسو المسیح جو ہے وہ بدروہوں کو زیادہ نکالتے ہوئے نظر آتے ہیں جب یسو نے بدروہ نکالنا شروع کی تو لوگوں نے فوراً پہچان لیا کہ وہی مسیح کیا ہے جو زبوری کانوے میں دیے گئے وعدوں کو پورا کر رہا ہے یسو کی یہ خدمت اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا خدا باپ کے ساتھ گہرا اور نہ ٹوٹنے والا اور مسلسل رشتہ ہے جو اس کی علوہیت کی بنیاد ہے یہ صرف میں الفاظوں میں بیان کر رہا ہوں ادروائز اس کی گہرائی کو سمجھنے کے لیے صرف یہی کہوں گا کہ وہ خدا کا ہی حصہ تھا سمپل اب ہم دیکھتے ہیں خدا کے پردے میں رہنے کا ابدی رشتہ زبور اکانوے اور اس کی پہلی آیت میں کہا گیا ہے کہ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سائے میں سکونت کرے گا یہ یسول مسیح کی خدا باپ کے ساتھ ہمیشہ رہنے والی قربت کی طرف اشارہ کرتا ہے عبرانی روایت میں پردہ خدا کی مقدس موجودگی کی علامت ہے اور یسو جو خدا کا کلمہ ہے خدا کی موجودگی کا زندہ اکس ہے عبرانیوں کا خط پہلا باب تین آئے یہ قربت عارضی نہیں بلکہ ہمیشہ کے لیے ہے ایسی قربت جو صرف خدا کا بیٹا ہی رکھ سکتا ہے یسو نے کہا میں اور باپ ایک ہے یونا کی انجل دسواں باپ تیس آئے یہ کو مکمل کرتی ہے کیونکہ یسو نہ صرف خدا کی حفاظت میں تھا بلکہ وہ خود خدا کی موجودگی میں تھا سو اس لیے وہ ابلیس کی چلاکیوں کو سمجھ سکا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں یہ کب اور کس وقت کے بارے میں ہے صحیح ٹائمنگ صحیح ریولیشن اور صحیح خدا کا بید جو ہے وہ یسو جانتا تھا اس لیے اس نے ابلیس کے کہنے میں آ کر کچھ بھی نہیں کیا بلکہ آسمانی باپ کی مرضی کو پورا کیا کیونکہ اس نے آسمانی باپ کی مرضی کو جانا کلام کہتا ہے کہ باوجود بیٹا ہونے کے دکھ اٹھا اٹھا کر اس نے فرما برداری سیکھی اور خدا کی مرضی کے مطابق اپنے آپ کو اس کے تابع کر دیا اب ہم ایک اور بھید کو دیکھتے ہیں اسرائیل کی ناکامی اور یسو کی فتح زبوری کانوے میں خدا کے خادم یعنی اسرائیل کی بیابان میں ازمائش کی بات کی گئی پرانے ادنامہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل اس ازمائش میں بار بار ناکام رہا انہوں نے چالیس سال بیابان میں گزارے بت پرستی کی اور جلا وطنی کا سامنا کیا یہ فتح اس کے خدا باپ کے ساتھ عبدی رشتے کی وجہ سے ممکن ہوئی جو اسے شیطان کی چالوں سے محفوظ رکھتا رہا یسو کی یہ فتح سلیب پر اس کی قربانی تک جاری رہی جہاں اس نے نہ صرف شیطان کو شکست دی بلکہ گناہ اور موت پر بھی اپنی فتح قائم کی اگر آپ شیطان کے بارے میں مزید گہرائی کے ساتھ جاننا چاہتے ہیں اس ویڈیو کے بعد ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا وہاں پر شیطان کے بارے میں بڑی گہرائی کے ساتھ بائبل مقدس کے حقائق کے مطابق بیان کیا گیا ہے جو آپ کی سوچ کو ہلا کر رکھ دے گا اب ویڈیو کے آخر میں زبور کانوے صرف خدا کی حفاظت کی دعا نہیں بلکہ یسو کی الوہیت اور خدا باپ کے ساتھ اس کے ابدی رشتے کا ایک طاقتور اعلان بھی ہے شیطان نے زبور کانوے کا حوالہ دے کر یسو کی الوہی فطرت اور خدا باپ کے ساتھ اس کے رشتے کو آزمانے کی کوشش کی لیکن یسو نے واضح کر دیا کہ خدا کا منصوبہ ناقابل تسخیر ہے زبور کانوے پہلی آیت میں خدا کے پردہ میں رہنا اور قادر مطلق کے سائے میں رہنا یسو کی خدا کے ساتھ ابدی وحدت اور قربت کی گواہی دیتا ہے ایسی قربت جو عام انسانوں کے لیے ممکن نہیں آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ویڈیو کو لائک کرے شیئر کرے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کرے اگر ابھی تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو بیل کے بٹن کو بھی ضرور کلک کیجئے گا تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے اگر آپ مزید کلام کو گہرائی کے ساتھ اور سچائی کے ساتھ سمجھنا سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا جہاں پر آپ کو ایک سو سے زائد ویڈیوز ملیں گی جس میں خدا کے گہرے کلام کے بیدوں کو آسان زبان میں بیان کیا گیا ہے